بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. سیف شریف کے سید عبداللہ شاہ میڈیکل انسٹیٹیوٹ میں داخل تبلیغی جماعت کے دو افراد کو کرونا وائرس رپورٹ نیگیٹو آنے پر ہسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا. ہمارے نمائندہ خصوصی وقار علی ملا کے مطابق اجوڑ کے رہائشی دونوں تبلیغی جماعت سے منسلک افراد کی کرونا وائرس کی رپورٹس مثبت آئی تھی. ڈاکٹر معین الدین صدیقی کا کہنا ہے کہ 15 روز تک آئزولیشن میں علاج کے بعد دونوں افراد کی رپورٹس منفی آئی ہیں. اس موقع پر کرونا وائرس کو شکست دینے والے سید عبداللہ شاہ میڈیکل ہسپتال کے عملے کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں. دونوں افراد کو کرونا وائرس کے ختم ہونے پر کلیئر رپورٹس دے کر ڈسچارج کر دیا گیا. ان دونوں افراد کو باقی تبلیغی جماعت کے افراد کے ساتھ ان کے آبائی علاقوں میں بھیجا جائے گا. ڈسچارج کے بعد دونوں افراد کو کوٹری کوارنٹائن سینٹر منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں سے تمام تبلیغی جماعت کے لوگوں کو واپس روانہ کیا جائے گا.